اچھا دوستو، مجھے بڑی زیادہ کالز بھی آ رہی ہیں، بار بار میسج بھی آ رہے ہیں واٹس ایپ پہ، اور بہت زیادہ لوگ خرید رہے ہیں اس میرے پلانس کو. دوستو بات سیدھی اور صاف ہے، 100% گرنٹیڈ پلان ہوگا، ہر بندے کو چیک دیا جائے گا جو بھی ڈیمانڈ کرے گا، اور کسی کا ایک پائی بھی کسی کی ڈوبے گی نہیں اللہ کے حکم سے. اور دوستو یہ ہر بندے کے لیے پلان ہے، کسی غریب آدمی کے لیے بھی پلان ہے اور امیر آدمی کے لیے بھی پلان ہے. اور سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ ضروری نہیں کہ آپ نے بائک ہی لے کے جانی ہے، آپ کو اس کے ریٹرن میں منی بھی دی جائے گی. منی مین پیسہ ہے. اور باقی ہر طرح سے متاثرین کو کمپنسیٹ کیا جائے گا، کسی سے ہارڈ کیش ریسیو نہیں کیا جائے گا. تمام دوست تمام احباب بینک میں پیسے لگوائیں گے آمنہ انٹرپرائزز کے اکاؤنٹ میں، ٹھیک ہے؟ اور یہ کسی کمپنی کا پلان نہیں ہے، یہ امارا حسن سدھو اور حسن خان بلوچ کا پلان ہے جو کہ آلریڈی متاثرین ہے. اور میرا نہیں خیال کہ کوئی متاثرین کسی دوسرے متاثرین کے لیے کوئی غلط سوچے گا. رات کو بھی بات ہوئی رانا غلام سرور صاحب سے، تو انہوں نے کہا کہ آپ کے پلان کو ابھی اناؤنس بھی نہیں ہوا، ابھی پلان بتایا بھی نہیں گیا، تو اس میں کیڑے نکلنے شروع ہو گئے ہیں. تو یہ ایسی چیزوں سے تمام میرے بھائی جو چاہتے ہیں کہ متاثرین زیرو لائبلٹی لے کے پھریں اور خوشحال ہو جائیں، ان سے ریکویسٹ ہے کہ ایسے بندوں کی پہلے دن سے ہی زبان بند کرنے کی کوشش کریں.